شعبہ خدمت خلق مجلس آرار اسلام ملتان کے زیر اہتمام اجتماعی اور وقف قربانی کا انتظام کیا جا رہا ہے، جس میں آپ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام، ازواج مطہرات، بنات طاہرات رضی اللہ عنہم اجمعین اور اپنے مرحومین کی طرف سے غربا، یتامہ، مساکین، مستحق طلباء اور نو مسلمین کی کفالت جیسے عظیم مقاصد کے لیے اپنی قربانی عطیہ کیجیے اور گوشت نو مسلمین و غربا میں تقسیم کروائیے۔ دار بن ہاشم، نزد ایم ڈی چوک ملتان، جانب شعبہ خدمت خلق، مجلس آرار اسلام ملتان۔